सरदस ये बताइएगा कि कैसे आप पंजाब असेंबली को तहलील होने से बचाएंगे? ऑप्शंस क्या हैं? खुल के आज बात करें ना। बहुत शुक्रिया जानी साहब, और मैं शामी साहब का भी मशकूर हूँ। उन्होंने बुजुर्गों की निस्बत का जिक्र किया और बड़ा उनका इज्जत एहतराम का रिश्ता शामी साहब के साथ पूरी उम्र रहा। मैं देखिए, बात बड़ी सिंपल है कि जो पंजाब असेंबली की तहलील है उसको रोकने के लिए तो तरीके अदम एतमाद है, और अगर एतमाद के वोट का कहा जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि 188 वोटों वाली पार्टी 186 वोट इतने आराम से ले सकेगी। क्योंकि देखिए, जब असेंबली तोड़ने का फैसला... अच्छा, 88 कैसे हो गए? आप कौन से 3 वोट माइनस कर रहे हैं? देखिए, दोस्त मोहम्मद मुजारी का जी, उनका माइनस कर रहे हैं। एक चौधरी मसूद साहब इस्तीफा दे चुके हैं और वो पिछले दफा मुल्क से बाहर थे, तो उनका माइनस कर रहे हैं। और हाउस की स्ट्रेंथ, एक चौधरी निसार साहब का भी वोट नहीं डलेगा, तो वो भी अभी तक हाउस में नहीं आए, तो 3 तो वोट ऑब्वियसली माइनस होंगे टोटल गिनती में से। तो मेरी गिनती के मुताबिक तहरीक इंसाफ और उसके एलाइज... नहीं, क्या चौधरी साहब ने, चौधरी निसार साहब ने वोट दिया था जब 191 का मजमुआ हुआ था पीटीआई का? नहीं, 191 नहीं है, वो 190 है। अच्छा। इस वक्त वो 188 पे खड़े हैं। अच्छा। और ये बड़ी क्लियर कैलकुलेशन है, इसमें हमने सारी जमा तफरीक करने के बाद इस कैलकुलेशन पे हम पहुंचे हैं। अब 186 वोट सिक्योर करना ये कोई आसान वाला नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इस असेंबली की तहरीर के खिलाफ हैं। अब 186 तक पहुंचना ये चौधरी साहब के लिए जो शीर लाने के बराबर होगा। और मैं ये समझता हूँ, देखिए, हम जमहूरी लोग हैं, हम चाहते हैं कि जमहूरियत का तसलसल रहे। 5 साल के लिए लोगों ने मैंडेट असेंबली को दिया है, वो 5 साल पूरे हों। मगर अगर हमारे हरबे कामयाब नहीं होते तो फिर ठीक है, सो बी इट, फिर ये असेंबली तोड़े। असेंबली ये तोड़ेंगे नहीं। एक सेकंड ठहरिए। गोया गवर्नर राज सरदस्त ऑप्शन नहीं, आप तहरीक अदम एतमाद भी लाने की पोजीशन में नहीं, क्योंकि आपके पास 186 नहीं, तो आपका तकिया है कि वजीर आला 186 पूरे करके दिखाएं, ऐसा ही है? देखिए, वो भी पूरे करके दिखाएं। दूसरा, अदम एतमाद के वोट के लिए आपके इल्म में है कि माजी में ब्लॉक्स बनते रहे हैं, जिसमें एक यूनिफिकेशन ब्लॉक भी था। अगर बहुत बड़ी मेजॉरिटी एक किसी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर से इकट्ठी हो जाए और वो अपने आप को एक सेपरेट एंटिटी डिक्लेयर कर दे, वो भी एक ऑप्शन बिल्कुल मौजूद है। साहब, ये सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है जी उसके मुताबिक वो वोट गिने नहीं जाएंगे जो पार्टी मैंडेट के खिलाफ होंगे। आप फैसले से पहले की बातें कर रहे हैं। नहीं, मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि अगर एक ग्रुप ऑफ एमपीएस को एक सेपरेट एंटिटी डिक्लेयर कर दिया जाए, ये माजी में होता रहा है, यूनिफिकेशन ब्लॉक रहा है। डिक्लेयर कौन करेगा? देखिए, अगर वो अपनी एक एप्लीकेशन देते हैं, वो इलेक्शन कमीशन को दें, वो स्पीकर को दें। स्पीकर तो नहीं मानेगा। अगर स्पीकर ना माने, मगर अगर बहुत बड़ी मेजॉरिटी... मगर वो तारड़ साहब, एक आप नौजवान हैं, ये तो मफरूजे हैं ना माशाल्लाह, जोरे बाजू आपका जो है उसको लोग मानते हैं, तो क्यों नहीं आप इलेक्शन में चले जाते हैं? अगर वो असेंबली तहलील करते हैं तो इलेक्शन में उनका मुकाबला करें। अल्लाह अल्लाह खैर। हम बिल्कुल इस काम के लिए तैयार हैं। ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं जिससे ये तासुर मिले कि आप इलेक्शन से घबरा रहे हैं? आपके ही राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट्स थी कि अगर ये असेंबलियां तहलील करेंगे हम इलेक्शन करवा देंगे। जब उनका ये बयान आया तो उसी बयान से आप वापस हो गए हैं। नहीं, बिल्कुल हम इलेक्शन के लिए बिल्कुल 100% तैयार हैं। और जो कश्मीर का रिजल्ट आया, देखिए, वो बात नहीं रही जो वो 20 बाई इलेक्शन वाली थी। बयानिए में जो इन्होंने चेंजेस लेके आए, पहले एंटी अमेरिकन बयानी पे फिर गए, फिर एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानी पे कहा नहीं वो तरीके से एतमाद को रोक सकते। तो फिर आप उनको कहें ना, आप लंगोटा कस लें और आ जाए अखाड़े में, कहो बिस्मिल्लाह, तोड़ो असेंबली, हम खड़े हैं। मैं तो देखिए, मेरा ये स्टांस है कि असेंबलियों को हमेशा अपनी आईनी मुद्दत पूरी करनी चाहिए। अगर ये समझते हैं कि ये असेंबली तोड़ सकते हैं, तो ये मेरा भी दावा, ये परवेज इलाही साहब कुछ भी कर लेंगे, असेंबली नहीं तोड़ेंगे। इमरान खान साहब को पंजाबी में कहते हैं ना, आरे लाई रखेंगे। और उनको टाइम, जैसे आप परवेज इलाही साहब को आरे लगाए रखेंगे, लेकिन तहरीक में एतमाद पेश नहीं करेंगे। नहीं, देखिए, एतमाद के वोट का भी कहा जा सकता है, वो तो बड़ी क्लियर बात है। आप ये बताएं, अभी आपने आजाद कश्मीर का हवाला दिया है, इमरान खान साहब ने तो ट्वीट किया है आज, और उन्होंने बड़ा डंका बजाया है कि हमारी पार्टी जीत गई और मुबारकबाद पेश की है वजीर आजम आजाद कश्मीर को। तो आप आजाद कश्मीर की क्या बात कर रहे हैं? मैं बात ये कर रहा हूँ कि जब मुजफ्फराबाद जो कैपिटल है उसका मेयर मुस्लिम लीग नून बनाने की पोजीशन में आ गई है, प्राइम मिनिस्टर सरदार तनवीर इलियास अपनी होम यूसी हार गए हैं,
لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں تحریک انصاف پہ وہاں پہ عدم اعتماد کیا ہے، اور پی ڈی ایم کی جماعتوں کی مل کے سیٹیں زیادہ ہیں. جو بڑے اہم شہر ہیں وہاں پہ میئر یا جو چیئرمین ہیں وہ مسلم لیگ نون کے اور پی ڈی ایم جماعتوں کے ہوں گے. اب اس سارے پی ڈی ایم جماعتیں جو ہیں بحیثیت مجموعی وہ تحریک انصاف سے ان کے بندے زیادہ ہیں. جی بالکل درست ہے. دوسری بات یہ ہے لیکن اکیلی تحریک انصاف جو ہے دیکھیے وہ سب سے زیادہ ہے. نہیں دیکھیں پی ٹی آئی جو ہے فیز 1 فیز 2 میں ٹوٹل مجموعہ کریں 440 ان کے بنتے ہیں. آزاد دوسرے نمبر پر آتے ہیں جن کے 370 بنتے ہیں مجموعی طور پر. پھر آتی ہے پیپلز پارٹی جس کے 311 بنتے ہیں. پھر آتی ہے نون لیگ جس کے 262 بنتے ہیں. آپ مجموعہ آپ کرتے رہیں تو وہ تو چلا جاتا ہے، لیکن یہی تو پچھلے انتخاب میں بھی ہوا تھا. پی ڈی ایم پارٹیز نہیں سر، یعنی اگر پیپلز پارٹی اور شامی صاحب 18 کے الیکشن میں کیا ہوا تھا؟ 18 کے الیکشن میں پی ٹی آئی کتنے تناسب کیا تھا اور باقیوں کا مجموعہ کیا تھا؟ باقیوں کا مجموعہ زیادہ ہی تھا. تو یہ تو کوئی فرق نہ ہوا نا. یا تو ہوتا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہاں پہ لیڈ کرتی اور جو پارٹی ان گورنمنٹ ہے اس کے ووٹ کم ہوتے، سیٹیں کم ہوتی. بہرحال یہ تو بحث ہوگی. زرداری صاحب والے جانب پارٹی کے طور پر سب سے زیادہ سیٹیں لے چکی ہے. جی لے چکی ہے، لیکن پی ڈی ایم پارٹیز کے مقابلے میں اس کی سیٹیں کم ہیں. مجموعہ اگر کیا جائے بالکل. طارق صاحب جی مجموعہ اگر کیا جائے تو دیکھیے تحریک انصاف جو کلیم کرتی ہے پاپولیرٹی کی ویو وہ تو بات درست ثابت نہ ہوئی. اور دیکھیے پنجاب اسمبلی کی اگر میں بات کروں تو عمران خان صاحب کو بھی پتا ہے کہ ان کو جو تھوڑی بہت پروٹیکشن حاصل ہے، جو بندہ سرکاری ہیلی کاپٹر پہ پروٹوکول بھی تو حاصل ہے نا. پروٹوکول حاصل ہے. سرکاری ہیلی کاپٹر پہ آپ جلسہ گاہ کا جائزہ لیتے ہیں. جس کرسی پہ آپ بیٹھے ہیں جلسے میں اس پہ پورٹو ہارٹ ٹاؤن لکھا ہوا ہے، وہ لوکل کاؤنسل کی کرسی ہے. تو جب یہ چھوٹے چھوٹے پرکس اینڈ پریویلیجز کی آپ کو عادت ہے تو عمران خان صاحب نے اس کو ایز اے تھریٹ یوز کیا ہے، مگر یہ بالکل اس کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچائیں گے. اس پہ ڈیٹ پہ ایکسٹینشن دیتے رہیں گے. چلے آپ بتائیں کہ زرداری صاحب کے ذمہ کیا مشن سونپا ہے؟ وہ شجاعت صاحب سے بھی روابط کر رہے ہیں، کیا وہاں سے آپ کو امید ہے شجاعت صاحب کے یہاں سے؟ دیکھیں شجاعت صاحب کا obviously بڑا کلیئر سٹانس ہے اس حوالے سے، اور وہ تو شروع سے اس حق میں تھے کہ پنجاب کے اندر رائٹ فلی سو جو انہوں نے لیٹر لکھا تھا کہ وہاں پہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کی حکومت ہونی چاہیے. ہمارا ایک ریویو بھی پینڈنگ ہے اس لیٹر کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا سپریم کورٹ میں کیس پینڈنگ ہے. جو سپریم کورٹ کا ریویو ہے اس میں ان ایم پی ایس کا بھی کیس شامل ہے جن کے ووٹ گنتی میں شمار نہیں کیے گئے، کیونکہ وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ یہ تو ری رائٹنگ آف کانسٹیٹیوشن ہے کہ ووٹ گنتی میں شمار نہ کیا جائے. وہ ریویو تو نہیں لگ رہا نا ابھی. وہ تو نومن تیل ہوگا نہ اور شامی صاحب جو 18 اراکین اسمبلی ہیں نون لیگ کے جن کی رکنیت معطل ہوئی ہے غالباً، وہ بھی آپ کوڑ گئے ہیں، وہ بھی بحال نہیں ابھی تک ہوئی. تو اس لیے آپ بنیادی طور پر تو ووٹ آف نو کانفیڈنس پیش کر ہی نہیں سکتے. نہیں، ہم نے جو ارلی ہیئرنگ کی اپلیکیشن ہے سپریم کورٹ میں وہ دائر کر چکے ہیں ہم، اور ہمیں اس میں بڑی امید ہے کہ وہ جلد سپریم کورٹ اس کو لگا دے گا. 18 ممبران کے حوالے سے ہمارے ایک وفد نے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے ملاقات کی اور ان کے سامنے کچھ اپنی معروضات رکھی کہ جو اسپیکر کا الیکشن ہوا تھا اس میں خفیہ رائے شماری کی وائلیشن ہوئی تھی، سیکرٹ بیلٹ کو اس میں وائلیٹ کیا گیا تھا، اور وہ آرٹیکل 226 ہے آئین پاکستان کا. تو ہم نے ان سے یہ بھی گزارش کی کہ وہ کیس بھی ابھی تک نہیں لگ رہا، اس کو بھی فی الفور لگوانا چاہیے اور وہ میرٹ پہ لگنا چاہیے. تو ہم نے اپنے قانونی آپشن سارے کھولے ہوئے ہیں اور باقی بھی ہماری انشاءاللہ تیاری ہے، مگر ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ پرویز الہی صاحب اگر اپنے منہ سے مارچ کہہ رہے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کے ساتھ دھوکہ کر کے اس بیچ آپ اور آپ کے اتحادی عمران خان صاحب کے مذاکرات کی بات پر کچھ کان دھر رہے ہیں؟ کوئی اسحاق ڈار صاحب یا دیگر عارف الوی صاحب سے مل کے کوئی مذاکرات کی راہ بھی ہموار کریں، کیونکہ انگیجمنٹ کا مارجن تو پیدا ہوا ہے نا جی یہاں پر؟ دیکھیے مذاکرات کے حوالے سے ایک شخص جو چور ڈاکو کے نعرے لگاتا ہو، جو اسمبلی میں اس راستے سے آ کے انٹر ہوتا ہو کہ اس کو کسی پی ڈی ایم کے ممبر سے ہاتھ نہ ملانا پڑے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ایک ان کا یو ٹرن ہے اور انہوں نے اب اپنی ضرورت کو یہ پیشکش کی ہے. تو اس پہ پی ڈی ایم کا اجلاس بلایا جائے گا اور پی ڈی ایم اس پہ اپنا فیصلہ دیں. بہت شکریہ. آپ طارق صاحب ایک بات بتائیں مجھے، کچھ اگر آج الیکشن ہو جائے پنجاب میں تو کیا آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا پوزیشن ہوگی آپ کی؟ دیکھیے میں تو بالکل اس بات پہ بڑا کلیئر ہوں کہ عمران خان صاحب کے جلسوں میں جو حال ہی میں لوگوں کی تعداد میں کمی واقع ہوئی ہے، جو ان کا کال و فیل کا تضاد ہے، جو انہوں نے اپنے نیریٹو پہ کئی 100 یو ٹرن لیے ہیں اور پیچھے پرفارمنس اور ہے کوئی نہیں، جو 4 سال ان کی کارکردگی تھی، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اتنا ٹف الیکشن ہوگا. اور میں تو بدلے میں آپ کی پرفارمنس کیا ہے جس کی بنیاد پہ لوگ آپ کو ووٹ دیں گے؟ ہم نے آ کے ریاست کو بچایا بھی ہے، سنبھالا بھی ہے، ملک کو ڈیفالٹ سے بھی بچایا ہے،
اور آگے حالات بھی بہتر ہو رہے ہیں. ابھی گیس نہیں ملنی اور وہ مہنگی ہوگی, گرمی میں لوڈ شیڈنگ ہوگی اور بجلی مہنگی ہوگی, تو لوگ تو اس چیز کو بڑی ویلیو کرتے ہیں. تو سستا تیل لے کے آ رہے ہیں. آج رشیا سے ایک اچھی خبر آئی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں حالات مزید بہتر ہوں گے, تو انشاءاللہ سیاسی مقابلہ اچھا رہے.